جس دل میں جا بسی ہو محبت رسول کی، جس دل میں جا بسی ہو محبت رسول کی، جس دل میں جا بسی ہو محبت رسول کی، جس دل میں جا بسی ہو محبت رسول کی، ہوتی ہے اس پہ خاص عنایت رسول کی، ہوتی ہے اس پہ خاص عنایت رسول کی، جنت میں موتیوں کا محل اس کو ہے نصیب، جنت میں موتیوں کا محل اس کو ہے نصیب، جنت میں موتیوں کا محل اس کو ہے نصیب، جنت میں موتیوں کا محل اس کو ہے نصیب، دنیا میں جس نے پائی رفاعت رسول کی، دنیا میں جس نے پائی رفاعت رسول کی، جس دل میں جا بسی ہو محبت رسول کی، جس دل میں جا بسی ہو محبت رسول کی، دونوں جہاں میں اس کے مراتب بلند ہے، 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 افضل ہے امتوں میں یہ امت رسول کی، افضل ہے امتوں میں یہ امت رسول کی، جس دل میں جا بسی ہو محبت رسول کی، جس دل میں جا بسی ہو محبت رسول کی، وہ سر بلند رہتا ہے دونوں جہان میں، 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 ملتی ہے جس بشر کو ہدایت رسول کی، ملتی ہے جس بشر کو ہدایت رسول کی، جس دل میں جا بسی ہو محبت رسول کی، جس دل میں جا بسی ہو محبت رسول کی، جس دل میں جا بسی ہو محبت رسول کی، جس دل میں جا بسی ہو محبت رسول کی، ہوتی ہے اس پہ خاص عنایت رسول کی، ہوتی ہے اس پہ خاص عنایت رسول کی، وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، خصوصا على سيد الرسل وخاتم الأنبياء وعلى آله وأصحابه الأتقياء، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين.
يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. تمام حضرات ایک مرتبہ محبت سے درود شریف پڑھیں. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. میرے انتہائی قابل قدر دوستوں, بھائیوں اور بزرگوں, اللہ تبارک و تعالی کا بہت بڑا کرم اور احسان ہے کہ الحمدللہ آج اس مبارک سلسلے کی سیرت طیبہ کی 42ویں مجلس میں اللہ نے ہم سب کو بیٹھنا نصیب کیا ہے. اللہ تعالی آپ سب کے اس آنے کو, اس بیٹھنے کو, سننے اور سنانے کو اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول فرمائے اور ہم سب حاضرین و حاضرات کے ظاہر اور باطن کی اصلاح کا ذریعہ بنائے. بات چل رہی تھی کہ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی کل مبارک زندگی اس دنیا میں 63 سال پر ہے. 63 سالہ زندگی کو تقسیم کیا گیا ہے 3 مرحلوں پر. پہلا مرحلہ آپ کی زندگی کا, وہ آپ کی ولادت سے یعنی آپ کی پیدائش سے لے کر آپ کی بعثت تک, نبوت ملنے تک, یہ پہلا حصہ ہے اور اس کی کل مدت کتنے سال ہے؟ 40 سال. دوسرا مرحلہ ہے آپ کی بعثت یعنی نبوت ملنے سے لے کر آپ کی ہجرت تک, مدینہ طیبہ تشریف لے جانے تک, اور اس دوسرے مرحلے کی کل مدت کتنے سال ہے؟ 13 سال. تیسرا اور آخری مرحلہ وہ ہے جو آپ کی ہجرت سے آپ کی وفات تک, دنیا سے تشریف لے جانے تک ہے, اور اس تیسرے مرحلے کی کل مدت کتنے سال ہے؟ 10 سال. یہ آخری مرحلہ ہے جس کو مدنی زندگی کہا جاتا ہے, مدنی دور. آپ کی مبارک زندگی کے آخری 10 سال جو مدنی دور کہلاتے ہیں, اس پر ہماری بات چل رہی ہے. عرض کیا تھا کہ یہ جو 10 سال ہے جو مدینہ طیبہ میں گزرے ہیں, یہ پھر کل تقسیم ہو جاتے ہیں 3 مراحل پر. کتنے مراحل پر؟ 3 مراحل پر. دیکھیں, مدنی دور, اس میں اصل کام ان 10 سالوں میں آپ علیہ السلام نے کیا کیا؟ تاسیس اسلامی ریاست. یہ بات بار بار آئی, آپ نے ان 10 سالوں میں بڑی محنت سے اور حکمت سے ایک اسلامی ریاست اور مملکت کی بنیاد رکھی. لیکن یہ بنیاد اتنی آسانی سے نہیں رکھی گئی کہ میدان تیار تھا اور آپ تشریف لے گئے, بلکہ اس کے پیچھے بڑے مراحل اور قربانیاں ہیں. 3 مرحلوں میں مدنی دور گزرا ہے. پہلا مرحلہ ہے خطرات اور ان کا مقابلہ, اور یہ سب سے زیادہ مدت اس کی ہے, تقریباً 5 سال اور 8 مہینے, جس پر ہم تفصیل سے بات کر چکے ہیں. ہماری گزشتہ 41ویں مجلس وہ مدنی دور کے پہلے مرحلے کی آخری مجلس تھی, لیکن چونکہ یہ پہلا مرحلہ سب سے اہم مرحلہ ہے جس میں ہر طرف سے خطرات نے, پریشانیوں نے, آزمائشوں نے سر اٹھایا, اندر سے بھی باہر سے بھی, اور یہ 5 سال 8 مہینے کا عرصہ آپ علیہ السلام نے مسلسل حرکت میں گزارا, آپ بیٹھے نہیں ہیں مطمئن ہو گئے, خود بھی اور اب صحابہ کی پوری جماعت کو آپ نے کام میں لگایا, حرکت میں رہے, کبھی شمال جنوب, کبھی مشرق, کبھی مغرب, ہر طرف صحابہ گھومے ہیں, محنت کی ہے, تب جا کر خطرات کا مقابلہ ہوا ہے ان 5 سال 8 مہینوں کے اندر. تو چونکہ یہ بات ختم ہو گئی ہے, آج کی مجلس جب ابھی شروع کریں گے انشاءاللہ اسی کا خلاصہ پورا آپ کے سامنے دوبارہ آئے گا, جس سے اگلے مرحلے میں جانا آسان ہوا. دوسرا مرحلہ ہے فتح کی ابتدا اور آثار. اب اتنی قربانیوں کے بعد اب اللہ کی طرف سے فتح کی ابتدا ہوگی اور اس کے آثار کیسے شروع ہوئے. تیسری بات ہوگی, تیسرا مرحلہ ہوگا فتح کی تکمیل اور آثار. تو آج ہم پہلے مرحلے کا خلاصہ ایک دفعہ دوبارہ عرض کریں گے, 5 سال 8 مہینے, خطرات اور ان کا مقابلہ. جی, مدنی دور پہلے مرحلے کا خلاصہ, کل مدت 5 سال 8 مہینے. جی,
اب آپ دیکھیں مدنی دور میں آپ نے اصل کام کیا کیا وہ آپ کو یہاں نظر آئے گا، ایک اسلامی معاشرے کا قیام، اسلامی ریاست کی بنیاد رکھی، ایک بات طے ہو گئی، اصل کام یہ ہوا. اس مرحلے میں ہوا کیا، خطرات اور ان کا مقابلہ ہوا. اس کی مدت کتنی تھی، 5 سال اور 8 مہینے. یہ 3 باتیں دوستو ایسی زبانی یاد کریں کہ اگر آپ سے کوئی بھی پوچھے تو فوراً جواب دیں. مدنی دور میں اصل کام کہے اسلامی ریاست کی بنیاد، پہلا مرحلہ کیسے گزرا کہے خطرات کا مقابلہ کیا، کتنی مدت، 5 سال 8 مہینے. ٹھیک ہے، اب 5 سال 8 مہینے اس کو اگر آپ آج کی مجلس میں 40 منٹ میں سمجھنا چاہتے ہیں تو بالکل آسان ہے. اس عرصے میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے بنیادی چیزیں جو ادا فرمائی وہ 3 ہیں. نمبر 1 بنیادی اقدامات، نمبر 2 سازشیں اور ان کا جواب، نمبر 3 عبرتیں. عبرت کا مطلب ہوتا ہے کہ اس مرحلے سے 5 سال 8 مہینے سے مجھے اور آپ کو کیا سبق ملتا ہے. یاد رکھیں اور ہر مجلس میں بیٹھنے سے پہلے دماغ میں اس بات کو تازہ کر لیا کریں کہ سیرت طیبہ کی مجلس میں بیٹھنے کا مقصد واقعات سننا اور سنانا نہیں، زندگی کے گزارنے کا سلیقہ سیکھنا ہے، اور سیکھنا بھی اس ذات سے ہے جو اولین اور آخرین کے سردار ہیں، جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. ہم اس مقصد سے بیٹھے ہیں یہاں، اس لیے عبرتیں. آپ کو مدنی زندگی کے پہلے مرحلے سے سبق کیا ملا وہ آپ دیکھیں گے. تو 3 باتیں آج کی مجلس میں ہیں. اس پہلے مرحلے میں بنیادی اقدامات کیا ہوئے، جو سازشیں تھیں اس کا جواب کیسے دیا، ہمیں عبرت کی کیا باتیں سمجھ آتی ہیں. بنیادی اقدامات، آپ علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ طیبہ تشریف لائے، پہنچنے کے بعد ماحول 100% الگ تھا. مکی زندگی کا ماحول الگ، مدنی زندگی کا ماحول بالکل الگ. وہاں کا پڑوس الگ، یہاں کا پڑوس بالکل الگ. وہاں آپ اپنے گھر میں ہیں، یہاں بحیثیت ایک مہمان کے آ رہے ہیں، بالکل ایک ماحول تبدیل ہوا ہے. آپ سمجھ رہے بات، ماحول مدنی زندگی میں تبدیل ہوا. اب جب آپ گئے تو آپ نے اس ماحول کو کیسے سنبھالا، جس کو آج کی زبان میں کہتے ہیں ایڈجسٹ ہونا، اتنا آسان نہیں ہے. جہاں آپ کی نسلیں گزری ہو، آپ کا بچپن لڑکپن جوانی گزری ہو، سارے رشتہ دار تجارت خاندان وہاں پر ہو، اس کو ایک دم چھوڑ کر الگ علاقے میں جائیں گے تو اتنی آسانی سے تو ایڈجسٹ نہیں ہو سکتے. آپ علیہ السلام جب مدینہ پہنچے ہیں اس وقت آپ نے بنیادی اقدامات 3 کیے. نمبر 1 مواخات کا نظام قائم کیا، نمبر 2 ریاست کا آئین اور قانون مقرر کیا، نمبر 3 دفاعی معاہدے کیے. یہ کتنی چیزیں ہو گئی، 3 چیزیں مدنی دور کے پہلے مرحلے کے بنیادی اقدامات. یہ 3 باتیں دوستو. پہلی چیز مواخات کا نظام، آپ نے تفصیل سے سنا جب آپ علیہ الصلوۃ والسلام مدینہ طیبہ پہنچے تو آپ کا استقبال کرنے والے لوگ کون تھے، جی انصار. مکہ سے جانے والے کون تھے، مہاجرین. استقبال کرنے والے کون تھے، انصار. یہ 2 چیزیں ہیں نا، جو میزبان بنے وہ انصار تھے، جو مہمان بن رہے تھے وہ مہاجرین تھے، اور خود جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کن میں شامل تھے، مہاجرین میں شامل تھے. ٹھیک ہے، یہ بات ہو. جب آپ مدینہ طیبہ پہنچے انہوں نے بھرپور استقبال کیا اور بہت خوش ہوئے، ہر قربانی کے لیے تیار، ہر جذبے کے لیے تیار، اور اتنا تیار ہوئے کہ آپ حضرات نے سنا کہ ہر ایک چاہتا تھا کہ میرے حصے میں زیادہ مہمان آئے، اور پھر جو مہمان بنے تو صرف مہمان نہیں، وہ کہتا تھا آدھا گھر میرا آدھا آپ کا، آدھی زمین میری آدھی آپ کی. اور یہاں تک واقعات ہوئے کہ 2 بیویاں ہیں، ایک میری ہو گئی، ایک کو طلاق دے دوں گا، اس سے آپ نکاح کر لیں. اتنا ایثار اور قربانی کا جذبہ تھا. لیکن کمال دیکھیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا،
آپ نے جا کر مواخات کا نظام قائم کیا. اس چیز کو اچھی طرح سمجھے. مواخات کہتے ہیں بھائی چارگی کو, دو کو بھائی بھائی بنایا. آپس میں ایک انصاری اور ایک مہاجر کو کیا بنا دیا؟ بھائی بھائی. مہمان میزبان کا تصور ختم کیا. انتہائی گہری بات اور زبردست نقطہ ہے دوستو. اپنی زندگی میں آپ دیکھیں, آپ کے گھر کوئی مہمان آئے, آپ کو اس سے بے انتہا محبت ہو, عقیدت ہو, احترام ہو, لیکن وہ آئے اور کہے کہ جی میں آپ کے ہاں انشاءاللہ کچھ دنوں کے لیے آ رہا ہوں, وہ آنے والا اپنے آپ کو مہمان سمجھے گا, آپ اپنے آپ کو میزبان سمجھیں گے, ٹھیک ہے. لیکن مہمانی اور میزبانی میں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو دماغ پہ بوجھ بن جاتی ہیں. وہ کیا ہے؟ آپ جب مہمان کے لیے زیادہ تیاری کریں گے, اہتمام کریں گے, تو وہ بار بار کہے گا بھائی آپ کیوں تکلف کریں, اور آپ کہیں گے یار کوئی تکلف نہیں ہے, آپ تو کبھی کبھی آتے ہیں. لیکن وہ کیا ہوگا, جب اکیلے میں جا کے بیٹھے گا تو سوچے گا کہ میں اس پہ بوجھ بن گیا ہوں. ایسا ہے, مہمان جب میزبان کا زیادہ اکرام دیکھتا ہے نا, تو مہمان کیا سمجھتا ہے کہ میں اس پہ بوجھ بن گیا ہوں, اور میزبان پر کیا گزرتی ہے, وہ کہتے ہیں یار مہمان آیا ہے کہیں مجھ سے کمی نہ رہ جائے. وہ دکان جائے گا تو گھر فون کرے گا, کام سے نکلے گا تو گھر والوں سے کہے گا کہ بھائی یہاں سے ہلنا نہیں, مہمان کو تکلیف. آپ دیکھیں نا, دونوں ذہن کیا ہو گئے, انتشار میں آ جاتے ہیں. جب تک مہمان مہمان سمجھتا ہے اپنے آپ کو, میزبان میزبان, دونوں ایک بوجھ میں گھوم رہے ہوتے ہیں. اس لیے آپ علیہ السلام نے یہ تصور پہلے دن سے مٹا دیا. ایسا نہ ہو کہ انصار کہیں کہ ہم میزبان ہیں اور بیچارے پریشان ہو جائے, اپنے کام کاج سے ہی نکل جائے, اور ایسا نہ ہو کہ مہاجر اپنے آپ کو مہمان سمجھے اور ان کو لگے کہ ہم تو آ کے ان پہ بوجھ بن گئے. آپ نے وہ تصور ختم کیا, بٹھایا ایک انصار اور ایک مہاجر کا ہاتھ پکڑا, کہا آپس میں بھائی بھائی ہو, آپس میں بھائی بھائی ہو, اخوت ہو گئی. مہمانی میزبانی نہیں ہے, اخوت ہے. اب ایک بھائی دوسرے بھائی پر کبھی بوجھ نہیں ہے دوست. ایسا ہی ہے, آپس میں جو بھائی ہوتے ہیں وہ بے تکلفی اور انسیت بوجھ کو ختم کر دیتی. آپ نے فرمایا بھائی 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 ہو آپس میں. جب یہ تصور سامنے آیا تو ان کے تکلفات بھی ختم, ان کی ذہنی تشویش بھی ختم ہو کر رہے. ایک فائدہ یہ ہوا. دوسری بات, مواخات کے نظام میں کیا ہوا, جو مہاجرین مکہ سے آئے تھے انہوں نے حضور علیہ السلام کے ساتھ کتنے سال مکہ میں گزارے؟ 13 سال. 40 سال میں آپ کو نبوت ملی اور 13 سال مکہ میں گزار کے آپ آئے, تو مکہ سے آنے والوں نے کم از کم حضور علیہ السلام کی صحبت میں کتنے سال گزارے؟ 13 سال گزار کے آ رہے ہیں اور حضور کے ساتھ آ رہے ہیں. اور مدینہ والوں نے کتنا وقت گزارا ہے؟ کچھ بھی نہیں گزارا, حضور تو بالکل نئے آئے. بہت سارے مدینہ کے مسلمان ایسے تھے جنہوں نے ہجرت کے بعد پہلی مرتبہ حضور کی زیارت کی تھی. مسلمان پہلے ہو گئے تھے مدینہ میں, لیکن حضور کی زیارت آج کر رہے ہیں. اب صورتحال دیکھیں, اب آپ کو سمجھ آئے گا حضور علیہ السلام مواخات کیوں فرما رہے ہیں. آپ کی زندگی کتنی خوبصورت ہے. مکہ سے آنے والے حضور کے صحبت یافتہ, تربیت یافتہ 13 سال کے, مدینہ والے ان کو ایک دن بھی نہیں ملا آج تک حضور کے ساتھ, وہ تو پہلی دفعہ حضور کو دیکھ رہے. آسان الفاظ میں لیں کہ مکہ سے آنے والے سینئر لوگ تھے اور مدینہ والے جونیئر لوگ تھے حضور کی صحبت کے اعتبار سے. سمجھ رہے ہیں؟ مکہ والوں کو سیکھنے کو 13 سال مل چکے تھے, مدینہ والوں کو اب موقع مل رہا تھا. آپ سمجھ رہے ہیں بات؟ اب حضور علیہ السلام نے کیا فرمایا, ایک مکی اور ایک مدنی کو جوڑ دیا, ایک مہاجر اور ایک انصاری کو جوڑ دیا. یہ سیکھا ہوا آدمی ہے, یہ سیکھنے والا ہے, یہ دو آپس میں جب اب بیٹھیں گے, اس مدنی کو اس مکی سے فائدہ پہنچے. جو اس مہاجر نے حضور علیہ السلام کو دیکھا ہے, سنا ہے, جس حال میں دیکھا, یہ اپنے اس مدنی بھائی کو اب بتائے گا. اس ایک ایک انصاری اور مہاجر کے جوڑنے سے کیا ہوا کہ مدینہ والے جن کو
کم موقع ملا حضور کی صحبت کا، ان کو اپنے بھائیوں سے سیکھنے کا بہت بڑا موقع ملا، اور ایک سبق امت کو ملا دوستو، ایک سبق کہ انسان دنیا کے تعلق ہمیشہ دین کی بنیاد پہ بنائے، کہ مجھے کسی سے دین کا علم کا فائدہ پہنچ جائے. آج ہم اپنی جو دوستیاں بناتے اس میں 30-30-40-50 سال گزارتے ہیں، یہ میرے بچپن کے لنگوٹیے دوست ہیں، اس لنگوٹیے دوست سے ہم پوری تجارت کی باتیں کرتے ہیں، کاروبار کی باتیں کرتے ہیں، مارکیٹوں کی باتیں کرتے ہیں، لیکن بہت کم آپ نے دیکھا ہوگا کہ کسی نے یہ کہا ہو کہ یہ میرا وہ دوست ہے جس کی وجہ سے مجھے دین کا بہت بڑا حصہ سیکھنے کو ملا. یہ اس پہ غور کرنا ہے دوستو. آج ہم اسی علم، اسی نماز اور انہی وظائف کو لے کے چل رہے ہوتے ہیں جو بچپن میں ماں باپ سے سیکھے ہوئے، لہذا جو جہاں ہے وہی کھڑا ہوا رہ گیا. اب جب کام میں لگ گئے، دکان میں بیٹھ گئے، بازار میں جڑ گئے، اب تھوڑی سیکھ لی. لہذا اب اگر آج کسی ساتھی سے آپ کہیں کہ بھائی آپ نے قرآن کس سے پڑھا، وہ کہے گا بھائی اماں سے پڑھا تھا بچپن، وہی والا قرآن، وہی والی نماز ہے. اس لیے بہت ساری ہماری پڑھنے میں، تجوید میں، تلفظ میں غلطیاں ہیں. غلطیاں ہیں یا نہیں؟ غلطیاں، کمزوریاں ہیں. اس کی وجہ کیا ہے کہ وہی بچپن کا سیکھا ہوا، آگے میرا ایسا کوئی تعلق بنا نہیں، آگے میں کوئی ایسی مجلس میں بیٹھا ہی نہیں جس سے مجھے علم نبوت پہنچ جاتا. اس کمزوری کے ازالے کی کوشش کریں دوستو، اپنے قرآن کو، اپنی نماز کو، ایمان مجمل، ایمان مفصل، اس کو زبانی سیکھیں، یاد کریں، اور غسل اور وضو کے فرائض کو، واجبات کو یاد کریں. ایک مسلمان کو پتہ تو ہو کہ میرے دین کی بنیادی باتیں کیا ہیں. یہ جو ہم نے اتنے دوست بنائے ہوئے ہیں، اس میں سے کوئی ایک دوست ایسا ہے جو مجھے غسل اور وضو کے فرائض بتائے؟ آپ نے دوستیاں اس بنیاد پہ بنائی کہ میرے ساتھ مکہ سے آنے والا آدمی اس مدینہ والوں کو میرا سکھایا ہوا علم منتقل کرے گا. حضور کی صحبت کا فائدہ اب یہاں پر نظر آ رہا ہے. تو آپ نے مواخات کا نظام قائم کیا مکہ اور مدینہ والوں میں. اس کی کتنی حکمتیں میں نے عرض کی؟ دو، تاکہ میزبان اور مہمان کا جو بوجھ ہوتا ہے وہ ختم ہو جائے، اور دوسرا جو صحبت مکہ والے اٹھا چکے تھے اور مدینہ والوں نے ابھی تک نہیں اٹھائی، اس صحبت میں سیکھا ہوا علم منتقل ہو جائے. کن کو؟ مدینہ والوں. یہ دو باتیں یاد رہیں گی. تو ایک تو آپ نے جا کے سب سے پہلے بنیادی اقدام کیا کیا کہ مسلمانوں میں آپس میں مواخات قائم کر دیں. دوسرا، ریاست کا آئین اور قانون. کیا مطلب؟ یہ تو مسلمان آپس میں جڑ گئے، اتحاد، اتفاق، محبتیں ہو گئیں. ظاہر سی بات ہے مدینہ میں مسلمان تو صرف نہیں تھے، مدینہ میں بہت بڑی آبادی یہود کی تھی، ان کے تین قبیلے آپ نے سنے. مدینہ میں ایک آبادی مشرکین عرب کی، اوس اور خزرج کے مشرکین کی ایک آبادی تھی پوری، اور اب آبادی بن گئی مسلمانوں کی دو، ایک مکہ والوں کی نئی آبادی آئی اور مدینہ والے پہلے سے. تو مقصد کیا ہوا کہ ایک مدینہ طیبہ کا شہر تھا، لیکن اس میں مسلمان بھی ہیں، اس میں یہودی بھی ہیں، اس میں مشرکین بھی ہیں. یہ کتنے ذہن ہو گئے؟ تین ذہن ہو گئے. انسان جس پڑوس میں رہتا ہے تو دشمنی تو نہیں رکھے گا، صرف اس بنیاد پہ تو ہم دشمن نہیں پالیں گے کہ وہ مسلمان نہیں ہے، وہ کلمہ نہیں پڑھتا ہے، ورنہ تو زندگی رک جائے گی. مدینہ طیبہ کے نظام سے حکومت کا نظام چلتا ہے. یہ جو آپ نے سنا نا، ہماری نئی حکومت نے پہلے اس میں کہا کہ ہم ریاست مدینہ کا تصور دیں گے. ہم دعا کرتے ہیں اللہ ان کو اس کی توفیق نصیب فرمائے. جس دن ہمارے ملک میں ریاست مدینہ کا تصور آئے، آپ کو اللہ کی برکتیں اترتی بھی نظر آئیں گی دوستو. اللہ ہمیں نصیب فرمائے. اب ریاست کا آئین اور قانون کیا مطلب؟ ایک ہی جگہ پر مسلمان بھی رہے، یہودی بھی رہے، مشرک بھی رہے. یہ کیسے ہوا؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسا کر کے دکھایا کہ ہم تینوں ایک ساتھ ایک علاقے میں رہیں گے. لیکن یہ ہوگا کیسے؟ صرف لیکچر سے نہیں،
سیمینار سے نہیں، مجلسوں سے نہیں، ٹیبل ٹاک سے نہیں کہ بیٹھ کر ہم آپس میں بڑی بڑی باتیں کر لیں، آپ نے ایک اصول طے کیا، اصول. اور یاد رکھیں، اصول اس کو کہا جاتا ہے جس کو ماننے کے بعد جو پیچھے ہٹے گا وہ مجرم کہلائے. آپ نے اصول طے کیے، مدینہ کے ریاست کے اصول طے کیے، جس کو میثاق مدینہ کہا گیا. میثاق مدینہ جو یاد رکھیں آج کی دنیا کے لیے ایک عالمی چارٹر ہے، ایک بنیاد ہے امن اور سکون کا. اور آپ یقین کریں بہت سارے دنیا کے ممالک نے میثاق مدینہ کو سامنے رکھ کر اپنے ملک کے آئین مرتب کیے. وہ میثاق مدینہ آپ نے سنا بھی پہلے، اب دوبارہ ہے. جی، یہ میثاق مدینہ آپ نے سب کو بٹھایا اور کچھ اصول طے کیے. وہ کیا تھے؟ پہلا اصول یہ تھا اپنے اپنے دین پر عمل کرنے کا حق. یہ دیکھیں، آج لڑائی کی بنیاد یہاں سے، میرے اندر وہ شرارت ہو گئی ہے کہ میں ہر گزرنے والے کو چھیڑوں گا. یہ میری مسجد والا نہیں جا رہا نا، تو اس کو چھیڑوں گا، اس پہ آواز کسوں گا، اس کو کوئی ایسا لفظ کہوں گا، کہوں گا اس کو چھیڑ دیا ہے میں نے. اس پہ ہم خوش ہوتے ہیں. آپ نے ہر ایک کو اپنے دین پر عمل کرنے کا حق دیا. ہر ایک آزاد ہے اپنی حدود میں رہتے ہوئے ہر ایک اپنے دین پر عمل کرے. اپنے اپنے اخراجات کی ذمہ داری. دیکھیں دوستو، یہ وہ باتیں جو آب زر سونے کے پانی سے لکھنے کے قابل ہیں. اپنے اپنے اخراجات کی ذمہ داری. یہ نہیں ہے دوستو کہ تقریب میری ہو، پروگرام میرا ہو، ترتیب میری ہو اور خرچہ میں حکومت کے خزانے سے لے رہا ہوں. شوق مجھے پورا کرنا ہے، پیسے بھی آپ دو. یہ تو الگ تماشا ہے کہ ترتیب اور تقریب میری اور حکومت کا نظام متاثر کرو. آپ نے فرمایا یہ نہیں ہوگا، جو کام جو کرے گا اپنا خرچہ اٹھائے گا، دوسرے پر بوجھ نہیں. جنگ کی صورت میں سب کا اتحاد. اگر مدینہ کو نقصان پہنچے گا تو پھر ہم آپس کے الگ الگ نام مٹا دیں گے، پھر مل کر لڑیں. معاہدے کے غلط استعمال پر پابندی. یہ دیکھیں کیا مطلب، تین پارٹیاں مل کر ایک اتحاد ہوا، مسلمان، یہودی اور مشرک. ایک مثال دے رہا ہوں. اب ہوتا ہے نا، ایک آدمی نے اپنی ذاتی کسی سے رنجش ہے، لڑائی ہے، کاروباری رقابت ہے. اب اس سے کل مارکیٹ میں لڑائی کی اور آ کے کہا کہ اب آؤ میرے ساتھ، میرے اس دشمن کا مقابلہ کرو. ارے بھائی، یہ آپ کا ذاتی دشمن ہے، آپ کا کاروباری دشمن ہے، آپ ذاتی لڑائی کے لیے ہمیں تھوڑی استعمال کر سکتے. یہ نہیں ہوتا. حقدار اور مظلوم کی حمایت اور تعاون. نمبر 6، فساد اور ہنگامے کی ممانعت اور مخالفت. کوئی ایسا عمل کوئی بھی نہیں کرے گا، کوئی بھی دین والا، جس سے مدینہ طیبہ کے حدود میں فساد اور انتشار. اختلاف کی صورت میں اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف رجوع. اب دیکھیں، آپ علیہ السلام یہ اصول مقرر فرما رہے ہیں، لیکن آپ نے ایک عجیب کمال کیا، خود آپ کسی فریق میں شامل نہیں ہوئے، یہاں تک کہ مہاجرین اور انصار میں بھی آپ شامل نہیں ہوئے اس معاہدے کے اندر. میثاق مدینہ آپ فریق ثالث، تھرڈ پارٹی جس کو کہتے ہیں، کہ جس کو بھی مسئلہ ہو وہ رجوع کرے گا. اگر آپ فریق بن جاتے نا دوستو، تو یہود کہتے کہ بھئی یہ تو ان کے آدمی ہیں، مشرک کہتے ہیں ان کے آدمی ہیں. آپ نے سب کو اپنی اپنی جگہ پر رکھا اور خود آپ الگ منصب پہ بیٹھ گئے تاکہ سب پہنچ سکے آپ تک. نمبر 8، مدینہ پر حملے کی صورت میں اپنے اپنے اطراف کا دفاع. جس کی آبادی جس طرف پڑے گی، دشمن وہاں سے آیا تو وہ اس کا دفاع کرے گا. پورا ایک نظام طے ہوا، اس کو کہتے ہیں ریاست کا آئین اور قانون. جی، تیسری بنیادی اقدامات میں سے آپ نے دفاعی معاہدے آپ نے سنا. اب آپ علیہ السلام نے کیا کیا، اطراف میں قبائل کی بہت بڑی آبادیاں تھیں اور ان قبائل کی بڑی حیثیت تھی، تجارتی قافلے گزرتے تھے، آتے تھے، یہ لوٹ مار کرتے تھے، مسائل تھے. آپ نے کیا کیا، جا کر سب سے معاہدے کیے، ان سے کہا کہ ہمارا آپس میں کوئی اختلاف نہیں، ہم مل کر رہیں گے، تمہیں تکلیف ہو ہمیں بلاؤ، ہمیں تکلیف ہوگی ہم تمہیں بلائیں گے. کیا کیا، اطراف کے پڑوسیوں کو اپنا دوست بنا لیا. آپ حضور کی سیرت کو دیکھیں،
آپ کو کہیں یہ سبق اور پیغام نہیں ملے گا کہ اپنے دشمن بڑھاتے چلے جاؤ. ہر ایک کو دوستی کا پیغام. دفاعی معاہدے کیے آپ نے, اس ان تین اقدامات کا نتیجہ یہ ہوا کہ مدینہ طیبہ کا ایک ماحول بنا, مسلمان کو مسلمان بن کر آزاد عبادت کا موقع ملا, اور یہود کو مشرکین کو اپنی آزادی مل گئی. کوئی پریشانی نہیں تھی, آپس میں اتحاد اتفاق تھا, کوئی لوٹ مار نہیں, کوئی انتشار نہیں. امن کا ایک عالمی معیار قائم ہوا مدینہ طیبہ کے اندر. تو مدنی زندگی کے پہلے مرحلے میں آپ نے بنیادی اقدامات فرمائے, کتنے؟ تین. مواقعات کا نظام آپس کے مسلمانوں میں, ریاست کا آئین اور قانون طے کیا میثاق مدینہ کی شکل میں, اور اطراف کے قبائل سے دفاعی معاہدے آپ نے کر لیے. سمجھ گئے؟ دوسری چیز, اب مدنی زندگی میں جو اصل مسئلہ تھا وہ تھا سازشیں اور دشمن کی بنائی ہوئی ترتیبیں, مشورے, اسکیمیں, اندر سے بھی تھی باہر سے بھی تھی. کسی کو خوشی نہیں تھی کہ مسلمان آ کے یہاں ایک مرکز بنا رہے, لہذا اندر بیٹھے ہوئے یہود کے دلوں میں بھی بغض بھرا ہوا تھا, منافق بھی دانت چباتے تھے, اور مشرکین مکہ جو مکہ والے تھے وہ تو ویسے غصے میں تھے. تو اب داخلی سازشیں بھی تھی خارجی بھی تھی. داخلی سمجھتے؟ اندر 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 مدینہ کے دشمن, وہاں سے بھی سازشیں ہوئی اور خارج سے باہر سے بھی سازشیں ہوئی. لیکن ان سب کے باوجود آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمت کے ساتھ ان کا ڈٹ کر مقابلہ کیا اور اپنی اجتماعیت کو توڑنے نہیں دیا. مسلمان جمع ہو کر رہے, داخلی سازشیں اور خارجی سازشیں. اب آپ دیکھیں یہ پوری تفصیل چونکہ ہم پڑھ چکے ہیں دوستو, پیچھے تفصیل سے جو غزوات آئے ہیں نا, غزوات اور سرایا آپ نے سنے نا. غزوات کس کو کہا گیا جس میں حضور علیہ السلام خود بنفس نفیس تشریف لے گئے, وہ غزوات ہیں. اور سرایا جس میں آپ خود نہیں گئے, آپ نے صحابہ کو ترتیب دی, ان کا ایک امیر طے کیا اور پھر اس کو بھیج دیا. تو اس مدنی زندگی کے پہلے مرحلے 5 سال 8 مہینے میں آپ دیکھیں کہ آپ علیہ السلام نے ان سازشوں کا کیسے مقابلہ کیا ہے. اب آپ دیکھیں یہ مدینہ طیبہ ہے, ٹھیک ہے, یہ مدینہ طیبہ کا جنوب ہے جس کی طرف یہ ایرو آیا نا, مکہ مکرمہ جو لکھا ہوا ہے, یہ مدینہ کا جنوب ہے, جنوب. اب آپ کے سامنے اس نقشے میں آئے گا کہ اس پہلے مرحلے میں خارجی سازشیں, باہر کے دشمن نے جو سازشیں کی, آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے لیے کتنے سفر کیے, کتنا صحابہ کو حرکت میں رکھا اور کتنا ڈٹ کر مقابلہ کیا. یہ خارجی سازشوں کا ایک نقشہ آپ کے سامنے آئے. یہ دیکھیں مدینہ طیبہ سے یہ ہے جنوب. پہلے ہم جنوب پہ بات کریں گے. جنوب میں غزوات بھی ہوئے, سرایا بھی ہوئے, غزوہ بدر ہوا جی, اور یہ کیا لکھا ہوا ہے؟ 9. اس کا مطلب ہے کہ جنوب کی طرف 9 غزوات ہوئے. کتنے غزوات ہوئے؟ 9. یعنی مدینہ طیبہ سے جنوب کی طرف 9 موقع ایسے آئے کہ آپ علیہ السلام خود تشریف لے گئے, اور اس میں ایک اہم موقع بدر کا بھی تھا جی. 4 لکھا ہوا ہے, اس کا مطلب ہے سرایا. مدینہ طیبہ کے جنوب میں سرایا کتنے ہوئے؟ 4. یہ پورا خلاصہ ہے پہلے مرحلے کا. جنوب میں 9 غزوات اور 4 سرایا ہوئے جی. یہ ہے مدینہ طیبہ کا شمال. دیکھیں شمال میں جو بڑا واقعہ ہوا وہ غزوہ احد کا تھا, خیبر کا تھا, دومت الجندل کا تھا. اچھا اب یہ 3 آ گئے تو اس کا کیا مطلب ہے کہ غزوات کتنے ہوئے ہیں شمال میں؟ 3. مدینہ کے شمال میں 3 غزوات اور 5 سرایا. 3 میں آپ خود تشریف لے گئے, 5 میں صحابہ کو آپ نے بھیجا. یہ شمال ہو گیا جی. یہ ہے مدینہ طیبہ کا مشرق. مشرق میں جو واقعات پیش آئے اس میں بنو سلیب کا مالک ہے, نجد کا ہے. 2 غزوات ہوئے مشرق میں اور 7 کیا ہوئے؟ سرایا.
سمجھ میں آ رہی ہے بات جی. اور یہ ہے مغرب مدینہ طیبہ جی. یہ جو ہے یہ پورا بحر قلزم ہے, ڈیڈ سی جس کو کہتے ہیں, ڈیڈ سی بحر مردار, یہ مدینہ طیبہ کا مغربی علاقہ ہے جی. اس میں دو غزوات ہوئے اور تین سرائے. اب آپ اس نقشے کو اگر دیکھیں نا, دور قریب سب کو نظر آ رہا ہوگا, یہ مدینہ طیبہ بیچ میں ہے اور یہ اس کا جنوب ہے, یہ اس کا شمال ہے, یہ اس کا مشرق ہے, یہ اس کا مغرب ہے. ایک سمت آپ کو ایسی نہیں ملے گی جہاں آپ علیہ السلام خود نہیں گئے, جہاں آپ کے صحابہ نہیں گئے ہوں. یہاں نو مرتبہ آپ گئے, یہاں دو مرتبہ گئے, یہاں تین مرتبہ گئے, یہاں دو مرتبہ خود گئے. اتنی حرکت, اتنی جد و جہد. کیوں؟ اس لیے کہ جو امیر ہوتا ہے, جس نے نظام کو سنبھالنا ہوتا ہے, اس کو پہلے خود قربانی دینی, جب جا کے ایک نظام قابو میں کنٹرول میں آتا ہے. مدینہ طیبہ کے خارجی سازشیں اتنی زیادہ, لیکن آپ علیہ السلام خود چل کر گئے ہیں اور سازشوں کو آپ نے ختم فرمایا جی. اب یہ آئے گی داخلی سازشیں, مدینہ طیبہ کے اندر جو واقعات پیش آئے داخلی. یہ دیکھیں, یہ مسجد نبوی ہے, یہاں پہ نشان آ رہا ہے, یہ مسجد نبوی, یہ مدینہ کا پورا علاقہ ہے. داخلی سازشیں کیا ہوئی؟ یہ بنو قینقاع, یہود کی پہلی بستی جن کو نکالا گیا. یہ کعب ابن اشرف وہ سردار تھا یہود کا, جس نے حضور علیہ السلام کو بے انتہا تکلیف دی اور گستاخانہ اشعار بنائے. آپ نے پورا واقعہ تفصیل سے سنا. آپ نے فرمایا, کوئی ہے جو جا کے کعب ابن اشرف سے انتقام لے کر میرے دل کو ٹھنڈا کرے؟ پھر صحابہ گئے, اس کو قتل کیا, آپ نے ان کو دعا دی. یہ بنو نذیر تیسرا معرکہ ہوا, ان کو نکالا گیا جی. یہ خندق کا واقعہ پیش آیا, یہ مدینہ طیبہ کے اندر ہوا. تو یہ کل کتنے ہو گئے؟ آگے چلیں, یہ بنو قریظہ کا ہے جی. یہ چار غزوات ہیں, ایک سریہ ہے مدینہ طیبہ کے اندر. غزوات کل کتنے؟ چار. سرائے کتنے؟ ایک. تو اندر کی سازشیں ہوئی تو آپ علیہ السلام نے اس کو بھی دبایا, اور خود جانا پڑا تو آپ خود گئے, لیکن دشمن کو سنبھلنے کا موقع آپ نے نہیں دیا جی. یہ بات ہو گئی ختم. اب آخری بات کہ اس مدنی دور کے پہلے مرحلے سے پانچ سال آٹھ مہینے کی مدت سے مجھے اور آپ کو, قیامت تک آنے والے مسلمان امتی کو, کیا سبق, پیغام اور عبرت کی بات ملتی ہے؟ کل کتنی باتیں ہیں دوستو؟ پانچ. سب سے پہلا سبق اور عبرت کیا ہے؟ حالات پہ گہری نظر. آپ نے غور کیا, ایک لمحہ آپ علیہ السلام غافل نہیں رہے مدنی زندگی. جب انسان کو یہ احساس ہو کہ میں اس ماحول اور معاشرے میں رہتا ہوں جہاں مجھ سے حسد کرنے والے, بغض رکھنے والے, دشمنی رکھنے والے بہت سارے لوگ ہو سکتے ہیں, کوئی مجھے دل سے نہیں پسند کر رہا, ایسا آدمی اگر غافل سوئے گا تو بہت بڑا نقصان اٹھائے. نگاہ کھلی رکھنی ہے, دماغ کو کھلا رکھنا ہے, دماغ کو بیدار رکھنا ہے. حالات پر گہری نظر ہو آپ کی کہ کیا باتیں ہو رہی ہیں, کیا مجلسیں ہو رہی ہیں, کیا مشورے ہو رہے ہیں. دوسری چیز, بر وقت فیصلہ, یہ بڑی اہم چیز ہوتی ہے. اگر انسان کو پتہ چلے نا کہ ایک چیز نقصان کر رہی ہے اور انسان کہے چلو کل, چلو پرسوں, چلو یہ ہفتے کو, چلو بدھ کو, یہ کیا, یہ زخم بڑھانے والی بات ہے. لہذا جیسے ہی ادراک ہو انسان کو کہ بھئی یہ چیز نقصان کا باعث ہے, فتنے کا باعث ہے, کل نقصان دے سکتی ہے, فوراً اس کو دبائے, ختم کرے. کتنے ہی موقعوں پر یاد رکھے ہم نقصان اٹھا لیتے ہیں صرف اور صرف اس وجہ سے کہ ہم بر وقت بر موقع فیصلہ نہیں کرتے, ہم انتظار کرتے ہیں, ہم لیٹ کرتے ہیں اس چیز کو, کھینچ رہے ہوتے ہیں اس کو کہ کل مشورہ کریں گے, پرسوں کریں گے, فلاں کو آنے دیں, فلاں کا انتظار کرتے ہیں. اور اس کا نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ وہ دشمن جو ہے طاقتور بن رہا ہوتا ہے, بن رہا ہوتا ہے, بن رہا ہوتا ہے,
پھر جب آپ کرسی سے اٹھیں گے تو وہ آپ کی گردن پکڑ لیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام آپ نے دیکھا کہ جہاں اطلاع ملی کہ لوگ جمع ہو کے کچھ مشورہ کر رہے ہیں فوراً خود پہنچتے تھے یا صحابہ کو بھیجتے تھے, فتنہ وہیں پہ دب جائے. تیسری چیز صلاحیتوں کا ٹھیک استعمال. اللہ نے ہر انسان کو ایک ایسی فطرت دی ہوئی ہے, یہ الگ الگ صلاحیتوں کا مالک ہوتا ہے. اب کمال اور سمجھداری یہ ہے کہ آپ کسی کی صلاحیت سے فائدہ کیسے اٹھاتے ہیں. آپ نے ایک چیز دیکھی ہوگی, بہت سارے والدین اپنی اولاد کی تعلیم کے حوالے سے پریشان ہوتے ہیں, بیٹا نہیں پڑھ رہا, اسکول نہیں جا رہا, مدرسے نہیں جا رہا, حفظ نہیں کر رہا, پریشان ہوتے ہیں. اور ہونا چاہیے, اولاد کی تعلیم و تربیت کے لیے پریشان ہونا یہ والدین پر حق ہے, اس سے غفلت قیامت کی پکڑ کا باعث ہے. لیکن اب مسئلہ یہ ہے کہ بعض دفعہ خرابی ہماری طرف سے, اس بچے کا ذہن اس سلسلے کو قبول نہیں کر رہا ہوتا, اس چیز کو قبول نہیں کر رہا ہے. بعض والدین کہتے ہیں نہیں, اس بچے نے تو حفظ کرنا پڑے گا, میں تو نیت کر چکا ہوں یہ حافظ بنے گا. وہ عمر کا حصہ ایسا نہیں ہوتا کہ آپ اس بچے کو حفظ میں زبردستی کرائیں. بہت دفعہ ہمیں مشورہ دینا پڑتا ہے, آپ اس کو دو تین سال اسکول پڑھائیں. وہ اس ماحول کو دیکھ کر تھوڑا سا کھل جائے گا. حفظ قرآن یہ میں تجربے کی بنیاد پر اور بزرگوں سے سنی ہوئی بات کی بنیاد پر, انسان کی تعلیمی زندگی کا سب سے مشکل ترین کام حفظ. لیکن اللہ کی شان دیکھیں اور حضور علیہ السلام کا معجزہ دیکھیں کہ جب اللہ دینے پر آ جائے تو 6-6 سال کے بچے حافظ بن رہے ہیں اور 5-5 مہینوں میں بن رہے ہیں. لیکن اس موقع پر حکمت کی, بصیرت کی بہت بڑی ضرورت ہوتی ہے. بعض دفعہ بچہ اس ماحول کو اتنی جلدی قبول نہیں کر رہا ہوتا, یا یہ کہ آپ کے بچے کا ذہن میڈیکل کا ہے, آپ اس کو انجینئرنگ میں کھینچ رہے ہیں, وہ نہیں مان رہا. نتیجہ یہ کہ رزلٹ خراب آیا تو آپ غصہ, وہ صبح اٹھ نہیں رہا تو آپ غصہ. یہ ہوتا ہے صلاحیتوں کو صحیح استعمال نہ کرنا. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے صحابہ کی جماعت کی صلاحیتوں کو خوب پرکھا. ہر آدمی کس کام کا ہے, یہ تلوار اچھی چلا سکتا ہے, یہ استخبارات اطلاعات جاسوسی کے نظام میں ماہر ہے اس کو وہاں لگایا, یہ آدمی امیر بنانے کے قابل ہے تو اس کو امیر بنا دیا, یہ آدمی مشورے کے قابل ہے تو اس کو اپنے مشورے کی مجلس میں بٹھایا. اس لیے آپ نے پچھلی کتنی مجلسیں دیکھی اور سنی, آپ مجھے بتائیں, کیا آپ کو نظر نہیں آیا کہ ایک جگہ پہ عبداللہ ابن رواحہ امیر ہے, ایک جگہ زید ابن حارثہ امیر ہے, ایک جگہ حضرت علی امیر ہے, ایک جگہ حضرت عبداللہ ابن عباس امیر ہے, الگ الگ صحابہ کیوں امیر بن کے جا رہے ہیں؟ ہر آدمی کو آپ علیہ السلام نے ایسا تیار کیا کہ اس کی صلاحیت بھی استعمال ہو, اس کی بھی ہو, اس کی بھی ہو, اس کی بھی ہو. اگر انسان ایسا نہیں کرے اور ایک آدمی پر تکیہ لگا لے, آپ نے دیکھا ہوگا بڑے بڑے نظام خراب ہوئے ہیں. بھئی کیا ہوا, یہ ادارہ تو, یہ فیکٹری, یہ کارخانہ تو بہت عروج پہ تھا, فلاں صاحب اچانک دنیا سے چلے گئے, پھر بیٹے نہیں سنبھال سکے, چلو بھائی ختم. فلاں صاحب فلاں عالم چلے گئے, پھر پیچھے مدرسے کو کوئی سنبھالنے والا نہیں تھا, وہ چلا گیا. یہ کیا ہے کہ آپ نے اپنے نیچے والوں کی صلاحیتوں کو صحیح استعمال ہی نہیں کیا, ان کو بنایا ہی نہیں آپ نے اپنی تربیت سے. نتیجہ یہ ہوا کہ آپ یہاں سے ہٹے اور پیچھے سارا نظام تلچھڑ ہو کے رہ گیا. آپ علیہ السلام نے ہر ایک کا ایسا استعمال کیا کہ جو گیا کامیاب ہو کے آتا تھا. لہذا کوئی ٹینشن نہیں تھی کہ اگر یہ نہیں ہوں گے تو پھر کیا ہوگا, اور اگر یہ نہیں ہوگا تو پھر کیا ہوگا, یہ تھا ہی نہیں. اس لیے ہر ایک کو اللہ نے ایک صلاحیت دی ہوتی ہے دوستو, اس صلاحیت کو استعمال کریں اس کے موقع پر.
چوتھی چیز جو ہمیں ملی وہ کہ ہر حال میں جماعت کی تنظیم، تنظیم کہتے ہیں جوڑ کو. پانچ سال آٹھ مہینے میں کتنے موقع آئے، یہود نے شرارتیں کی اور سب سے بڑھ کر منافقین نے، اور آپ نے سنا غزوہ بنو مستلق میں اتنی بڑی شرارت کی کہ انصار اور مہاجرین ایک دوسرے کے خلاف اٹھے، ایک دوسرے کے اوپر، ایک نے آواز دی یا للانصار، دوسرے نے کہا یا للمہاجرین، ایک دوسرے کے خلاف اٹھ گئے. آپ آئے، آپ نے فرمایا دعوها فإنها منتنا، یہ کس نے یہ نعرہ لگایا، تو بدبودار نعرہ ہے، بدبودار. لیکن اب دیکھیں نا، انصار اور مہاجر، یہ نعرہ لگ چکا تھا، ایک ذہن میں ایک بات آ گئی. اب آپ نے کیا کیا، کہا چلو روانہ ہو جاؤ، بیٹھے نہیں، آرام کا وقت تھا. لیکن صحابہ فرما رہے ہیں کہ آپ نے فرمایا روانہ ہو جاؤ، ہمیں چلایا، پورا رات چلے، اگلے دن چلے، دوسری رات چلے، صحابہ کو ایک دن دو راتوں تک چلایا، جو آپ کی عادت کبھی نہیں تھی. اور جب تھک گئے ایک جگہ پہ روکا، فرمایا اب آرام کر لو، اب جب سب لیٹے تو ایسا سوئے کہ پھر سب. کیوں؟ آپ علیہ السلام نے جب محسوس کیا کہ میری امت کے ذہن میں جاہلیت کی بات اٹھ گئی ہے، ان کو اگر بٹھایا تو سوچنے کا موقع ملے گا، لہذا ان کو بٹھانا ہی نہیں، چلانا ہے، تاکہ ان کا ذہن اس طرف آئے ہی نہیں. یہ ایک مزاج ہے. اگر آپ نے کسی کو فارغ بٹھایا نا دوستو، فارغ، یہ فارغ آدمی کیا کرتا ہے، یہ الٹی باتیں سوچتا ہے، وہ کیا کر رہا ہے، وہ میرے کو مجھے دیکھ رہا ہے، اس کو میرے معاملات میں کیا ہے. اب شیطان نئی پرانی باتیں مکس کر کے یاد دلاتا ہے، فلاں تمہارا دشمن، فلاں تمہارا یہ، فلاں. فارغ آدمی کیا ہوتا ہے، یہ یہی کہانیاں بنا رہا ہوتا ہے. اس کی وجہ سے گھر میں لڑائی، اس کی وجہ سے محلے میں لڑائی، اس کی وجہ سے مسجد میں لڑائی. یہ ہمارے معاشرے کا ایک عام تصور ہے. اور جو آدمی مصروف ہوتا ہے نا دوستو، مصروف آدمی، اس بیچارے یہ جب رات آتا ہے نا تو یہ بستر پہ گرتا ہے. ہمارے ایک ساتھی تھے، وہ کہتے تھے، سخت ڈیوٹی تھی، وہ کہتے تھے میں جب رات کو گھر آتا ہوں تو اپنے بیوی بچوں سے کہتا ہوں کہ خبردار اگر کسی نے مجھ سے ایک بھی بات کی، چادر لے کے سو جاتا ہوں، اتنی تھکاوٹ ہوتی ہے. مقصد یہ کہ انسان آج کے دور میں اپنے آپ کو فارغ نہیں رکھے، ورنہ اجتماعیت ٹوٹ جائے گی. دوستو آج ہمارے آپس کے اختلافات، خاندان کے اختلافات، محلوں کے اختلافات، یہ سب فراغت کی وجہ سے ہو رہے ہیں. انسان مصروف ہو جائے، اپنے کام میں لگ جائے، اس جماعت کی تنظیم ہو جاتی ہے. آپ نے صحابہ کی جماعت کو جوڑ کر رکھا، جہاں محسوس ہوا آپ نے ان کو اتنا مصروف کر دیا کہ ان کو سوچنے کا موقع بھی نہیں ملا. پانچواں سبق جو ملتا ہے، یہ بڑی اہم بات ہے، خلاصہ نچوڑ ہے، تدبیر اور توکل کا حسین امتزاج. یہ سیرت کی زندگی کا ایک عجیب سبق ہے، تدبیر اور توکل. تدبیر کے معنی ہوتے ہیں اسباب اختیار کرنا، توکل کے معنی ہوتے ہیں اللہ سے مانگنا. دعا اور اسباب دونوں کو جوڑ کر آپ نے دیکھا ہے، امت کو سبق دیا کہ اسباب کو بالکل ترک بھی نہیں کرنا، اسباب پہ بالکل بھروسہ بھی نہیں کرنا. آپ سمجھ گئے؟ لہذا انسان اگر یہ کہے کہ چلو بھائی یہاں بیٹھ جاتے ہیں، دعا مانگتے ہیں کہ ہمارے ملک کے خزانے بھر جائے، یہ سارے معاملات حل ہو جائے، یہیں پہ بیٹھ کے، تو بہت مشکل ہو. ہاں ایک انسان کہے کہ بھائی محنت کریں گے، کوشش کریں گے، ہر ایک اپنا حصہ ڈالے گا، اور پھر رات کو اٹھ کر اللہ سے بھی مانگیں گے. یہ ایمانی زندگی ہے دوستو. آپ کو کوئی بھی کام ہو، آپ نے بچوں کے رشتے کرنے ہیں، آپ نے گھر بنانا ہے، آپ نے کاروبار کا سیٹ اپ اچھا کرنا ہے، آپ کو یہ دو باتیں لینی ہیں. مسلمان تاجر آج سرمایہ دار بن چکا ہے، لہذا وہ 100% بازار کو وقت دیتا ہے، نماز نہیں پڑھتا، اللہ سے مانگتا نہیں نقصانوں کی. اور ایک آدمی گھر میں بیٹھ کے کہے کہ میرا کاروبار بن جائے، میں دعائیں مانگوں، بازار نہیں جاؤں، پارٹیوں سے ملاقات نہیں کروں، کوئی مشورہ نہیں کروں، یہ بھی ناکام. اس لیے تدبیر توکل، تدبیر توکل، اور آسان الفاظ میں اسباب دعا. آپ کوشش بھی کریں،
صبح نماز پڑھ کے اپنے رزق حلال کی تلاش میں ضرور نکلیں، یہ بہت بڑی عبادت ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کی کوئی نماز ضائع نہ ہو، اللہ سے دعا کا مانگنا ترک نہ ہو. جب یہ دو چیزیں ایک ساتھ جڑ جاتی ہیں، آپ دیکھیں نا بدر میں آپ علیہ السلام 313 کو لے کے گئے، لیکن لے کے گئے نا، دو تلواریں تھیں لیکن لے کے گئے، لے کے گئے، صفے بنائی ان کی، اور پھر ایک چھپر کے نیچے بیٹھ کر ساری رات روئے. اسباب بھی، کوشش بھی، اللہ سے مانگنا بھی، اللہ کی نصرت اتر آئی، سمجھ میں. تو یہ ہے مدنی زندگی سے پانچ بڑی اہم باتیں. حالات پر ہمیشہ گہری نظر رکھیں، بر وقت فیصلہ کریں. بر وقت فیصلے کا مطلب جذباتی فیصلہ نہیں، موقع پر فیصلہ. صلاحیتوں کا ٹھیک استعمال کریں، ہر حال میں اجتماعیت جوڑ کر رکھیں، تدبیر اور توکل کا حسین امتزاج رکھیں. جب یہ نظام ہماری زندگی میں آئے گا دوستو، آپ دیکھیں گے کہ زندگی کتنی خوبصورت ہو جاتی ہے. یہ ہماری مدنی زندگی کا پہلا مرحلہ، اس کا خلاصہ آپ کے سامنے بیان ہو گیا. پانچ سال آٹھ مہینے، اب آگے کیا ہوگا؟ جی اب انشاءاللہ اگلی مجلس سے مدنی دور کا دوسرا مرحلہ شروع ہو جائے گا. یہ ہے فتح کی ابتدا اب ہو رہی ہے، اتنی قربانیوں کے بعد فتح کی ابتدا اور اس کے آثار. دوسرے مرحلے کی کل مدت کتنی ہے؟ ایک سال گیارہ مہینے. پہلے کی کتنی تھی؟ پانچ سال آٹھ مہینے. دوسرے کی ہوگی ایک سال گیارہ مہینے. فتح کی ابتدا اور آثار، اور یہ ابتدا کس سے ہوگی؟ صلح حدیبیہ سے. اب ایک قربانی دی، اب آپ کی قربانی کا ثمرہ شروع ہو رہا ہے، اس کا نتیجہ شروع ہو رہا ہے. یہ انشاءاللہ آئندہ مجلس میں صلح حدیبیہ پر تفصیل سے بات ہوگی. اللہ تعالیٰ مجھے بھی آپ سب کو صحیح عمل کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین سیدنا و مولانا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین. ہمارے ایک ساتھی نے دعا کے لیے کہا ہے، ان کے گھر میں مستورات میں کچھ بیماری ہے، دعا فرمائے. اللہ پاک شفاء کامل عاجل نصیب فرمائے. باقی جتنے بیمار گھروں میں ہیں، اسپتالوں میں ہیں، اس مجلس میں ہیں، مستورات کی مجلس میں ہیں، اللہ پاک سب کو جسمانی روحانی امراض سے شفاء کلی نصیب فرمائے. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد و آلہ و صحبہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.